یہ ہارٹ سپرنگ کے علاقے میں ہے ایک جھیل جو کہ آج ہم یہاں گھومنے آیا ہوا ہے تو آپ ناظرین اس کو بخوبی دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ دیکھیں اللہ کی خوبصورت جو زمین یہاں پہ چھپے ہوئے ماشاءاللہ یہ تھے ہم ہمارے جو ساتھی وہاں پہ جو آئے ہوئے ہم ادھر گھومنے آئے ہوئے برادران یہ دیکھیں یہ کہہ رہے بیمگا بھائی یہ جھیل ہے ہارٹ سپرنگ سے تقریباً گاؤں سے ادھر تک تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ آرام سے راستے کا سفر ہے یہ دیکھیں اللہ اکبر یہ خوبصورت ہے ماشاءاللہ